अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, फायरस्टोन न्यूज़ के साथ मैं हूँ फ़ायज़ा शाह काज़मी और मेरे साथ इस टाइम जो शख्सियत मौजूद हैं किसी तारफ़ के मुहताज नहीं हैं, जानी पहचानी शख्सियत हैं। सीडीए लेबर यूनियन अमानुल्लाह ग्रुप के चेयरमैन इजहार अब्बासी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। इनसे हम बात करते हैं कि मौजूदा जो, क्योंकि इनके इलेक्शन की भी आमदा कैंपेन भी जारी है और इसके ऊपर इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, बहुत शुक्रिया आप लोगों का कि आपने हमारी आवाज़ जो है वो उठाने के लिए आप हमारे पास तशरीफ़ लाए, मैं इसका मशकूर हूँ। और दूसरा ये कि आजकल चूँकि रेफरेंडम का दौरा है और ज़ाहिर है हमारे राइवल वो भी इलेक्शन में मौजूद हैं, तो इंशाअल्लाह ताला भरपूर तरीके से, जैसे 4 दिसंबर को हमने इन दोनों को शिकस्त दी थी, इसी तरह इस दफ़ा भी इंशाअल्लाह 2021 में भी अमानुल्लाह खान ग्रुप जो है वो इन्हें शिकस्त देगा। हमारा वर्कर बिल्कुल अच्छे तरीके से इलेक्शन लड़ने के लिए तैयार है और बिल्कुल खुश है। और कुछ मफाद परस्त जो हमेशा एक यूनियन से दूसरी यूनियन में, एक यूनियन से मफाद उठाते हैं और दूसरी यूनियन में चले जाते हैं, दूसरी से उठाते हैं, तीसरी में चले जाते हैं, वो लोग उनका आना जाना लगा रहता है। अदरवाइज़ जो असल वर्कर है वो अपनी जगह पे कायम है। वर्कर को हमने रिलीफ भी दिया है। हमें तो यहाँ पर ये कहते हैं कि ये इन्होंने किया कुछ नहीं है, तो हमने जो कुछ किया है वो आप वर्कर से पूछ सकते हैं कि वर्कर इतना खुश है। वर्कर कहता है कि पूरे पाकिस्तान में तनख्वाहें नहीं बढ़ी, हमने कैपिटल अलाउंस को 1000 रुपया कैपिटल अलाउंस था, उसको 100% इंक्रीज़ करके हमने 2000 करवा दिया। और 25% ये जो अभी तनख्वाहें बढ़ाई, कोरोना अलाउंस 1500 रुपया पर मंथ इनको दिलवाया। और उसके अलावा भी बहुत सारी मतलब प्रमोशनें जो 15 साल के बाद हमने तकरीबन 1500 के करीब लोगों के बिला तफरीक हमने सीनियरिटी और मेरिट की बुनियाद पे बिला तफरीक प्रमोशनें करवाई। 1500 लोगों की, 4500 लोगों की पर्सनल अपग्रेडेशन जो रुकी हुई थी वो बोर्ड से फैसला करवा के और दोबारा हमने वो पर्सनल अपग्रेडेशन जो थी वो लोगों को दिलवाई। ये हमारे काम थे और आज भी अल्हम्दुलिल्लाह हम लोगों के प्रमोशनें और बाकी चीज़ें जो हैं वो हम कर रहे हैं। सैनिटेशन के लिए हमने ओजरी अलाउंस जो होता है, एक एस्क्लेशिया होता है हर साल बड़ी ईद के ऊपर उन्हें मिलता है, जो शहर को साफ़ सुथरा करते हैं, तो उनको दिया जाता है। वो तकरीबन हमने 10 करोड़ रुपया वो दिया है। और इसके अलावा हमने 60 करोड़ रुपया पाकिस्तान की जो सीडीए की जो तारीख है, सीडीए की तारीख में पहली दफ़ा हमने 60 करोड़ रुपया जो है वो हाउस बिल्डिंग एडवांस अपने मुलाजमीन को दिया है। ये हमारी कारकर्दगी है, ये हमारी नायली है। ये अगर ये हमें नायल कहते हैं तो ये हमारी नायली है, तो फिर हम नायल ही सही, इसी तरह हम काम करते हैं। सवाल है कि अमानुल्लाह ग्रुप जो नाहिल ग्रुप है, तो इसकी जो आप थोड़ी सी बताएं हिस्ट्री की, ये क्या नाहिली क्या है आपकी? मैंने आपको ये काम गिन के बता दिए हैं। अगर ये हमारी नायली है कि इस तरह जो लोग काम करते हैं वो अगर उनको नायल कहा जाता है तो मैं समझता हूँ कि फिर एहलियत किस में होती है। ये जो हमारा राइवल जो यासीन ग्रुप है, ये इनकी पूरी फ्रंट लाइन जो है वो सारी की सारी रिटायर्ड हैं। वो सिर्फ जेबें भरने के लिए आते हैं, हमेशा की तरह उन्होंने जेबें भरी हैं, उनका ज़ाती मफादात हैं। पूरे पाकिस्तान के मुलाजमीन तकरीबन 1.5 लाख के करीब लोग 6 अक्टूबर को भी इस्लामाबाद में पार्लियामेंट हाउस के सामने आए, उन्होंने एहतजाज किया। उसके बाद 14 अक्टूबर को भी किया, उसके बाद 10 फरवरी को हमने किया। आपने भी देखा, पूरे पाकिस्तान ने देखा, पूरी दुनिया ने देखा, मीडिया ने दिखाया। तो वहाँ पर मेज़बान हम थे, मेज़बानी हम कर रहे थे। हमें जो हमारे फेडरल से हमने रहमान बाजवा साहब को आगे किया हुआ था कि जनाब उनकी सरबराही में हम चल रहे थे, लेकिन मेज़बान सीडीए लेबर यूनियन थी। पूरे पाकिस्तान की लीडरशिप को हमने यहाँ बुलाया था। आज जो पाकिस्तान भर के मुलाजमीन के लिए, ना कि सिर्फ सीडीए मुलाजमीन के लिए, पूरे पाकिस्तान भर के मुलाजमीन के लिए जो 25% तनख्वाहें बढ़ी हैं, ये सीडीए लेबर यूनियन की काविश की वजह से बढ़ी हैं। और हमारे जो राइवल हैं, ये ना तो पाशा ग्रुप वो वहाँ पे गया है, किसी एहतजाज में नहीं गए, 10 बंदे लेके नहीं गए, और ना ही यासीन ग्रुप जो है वो गया है, क्योंकि ये हाजिर सरस लोगों को मिलना था, उन रिटायर्डों को तो मिलना नहीं था। और दूसरा जो है वो एक आउटसाइडर है,
اس نے وہ جب اسے پتہ چلتا ہے کہ میں ہارنے لگا ہوں، وہ اپنے ورکر کو بھی نہیں بتاتا، کسی کو بھی نہیں بتاتا، اور فوراً وہ ٹکٹ کرواتا ہے اور انگلینڈ چلا جاتا ہے، اور اس کے بعد دوبارہ وہ آتا ہے، جب چھٹیوں میں آتا ہے تو یہاں پہ آ کے الیکشن کھیل کے اپنے پروٹوکول لے کے اور اس کے بعد پھر وہ تو غائب آپ کی مرکزی جو الیکشن ہونے جا رہے ہیں، الیکشن کی کمپین پہ آپ موجود ہیں، تو یہ جو آپ کی جو یونین ہے امان اللہ گروپ، اس کو بنانے کی کیا ضرورت پڑی تھی آپ کو؟ اصل میں یہاں پر ایک مفاد پرست ٹولہ جو ہے وہ یہاں پہ اسٹیٹس کو اس نے بنایا ہوا تھا، وہ مسلط تھا یہاں پر، اور وہ ٹھیکیداروں ڈیلروں سے پیسے بٹورنے اور عطا کے ریڑھی والوں سے بھی وہ بتہ لیتے تھے، اور یہاں پر انہوں نے میں آپ کو بتاؤں کہ جو ایک سپروائزر یہ الیکٹریشین سے سپروائزر بنا تھا یاسین، اور ایک سپروائزر جو 8ویں اسکیل کا بندہ ہے، اس کی فیکٹریاں چل رہی ہیں۔ وہ کہاں سے اس نے فیکٹریاں بنائی ہیں؟ وہ اس نے یہاں سے ہی لوٹ مار کی ہے، اور یہاں ہی اس نے سب کچھ وہ اپنی جیبیں بھرنے کے لیے کرتا تھا۔ پھر وہاں پر ہم نے جب سوچا کہ یہ ایک شخص جو لوٹ مار کر رہا ہے، ملازمین کے حقوق جو ہے وہ سلب کیے جا رہے ہیں، ان کے لیے کوئی بھی نہیں سوچتا، تو پھر ہم نے میدان میں ہم اترے، اور 2017 میں اس کو شکست دے کر ہم نے یہاں سے اس کو بھگایا، اور انشاءاللہ 2021 میں بھی سی ڈی اے لیبر یونین کے جو ورکر ہیں، سی ڈی اے کے جو محنت کش ہیں، ان کی ووٹ سے انشاءاللہ تعالی دوبارہ اسے شکست دیں گے۔ اس وقت آپ کے سامنے میرے خیال سے کہ 2 گروپ ہیں، تو کیا آپ کو اتنی امید ہے کہ آپ الیکشن جو ہیں ان کو ون کر پائیں گے؟ انشاءاللہ تعالی ابھی تو میں آپ کو بات بتا دوں کہ ابھی تو کورٹ نے چونکہ وائلیشن ہو رہی تھی کہ کورٹ نے اسٹے دے دیا ہے کہ ابھی الیکشن جو ہے وہ الیکشن پروسیڈنگ روک دی ہے ہائی کورٹ نے، تو عامر فاروق صاحب نے ہائی کورٹ کے معزز جج ہیں، انہوں نے آج یہ پروسیڈنگ روک دی ہے۔ یہ لیٹسٹ میں آپ کو بتا دوں تو ایسا ہے کہ جب الیکشن ہوگا، یہ ہو سکتا ہے 2 مہینے 4 مہینے لگ جائیں، جب الیکشن ہوگا تو انشاءاللہ تعالی ورکر، کیونکہ ورکر خوش ہے، ورکر کہتا ہے کہ آپ لوگوں نے ہمیشہ میرٹ اور سینئرٹی کی بنیاد پر سارے کام کیے، پروموشنیں کروائیں، تو آپ نے یہ نہیں دیکھا کہ یہ یاسین گروپ کا ہے، یہ پاشا گروپ کا ہے یا کسی اور کا، آپ نے بلا تفریق کام کیے، اس پر ہم آپ کے شکر گزار ہیں، ہمیں آپ نے ہمارا جو حق تھا وہ ہمیں دیا، اس لیے ورکر جو ہے وہ بہت خوش ہے۔ اور یہ لوگ جو ہیں یہ صرف پیسے بٹورنے کی خاطر، میں بار بار کہتا ہوں کہ ان کا مقصد، کیونکہ جو ریٹائر بندہ ہے یا آؤٹ سائڈر ہے، جس کا سی ڈی اے سے تعلق نہیں ہے، جو سی ڈی اے کا ملازم ہی نہیں ہے، وہ کس لیے آتا ہے یہ آپ بخوبی جانتے ہیں، آپ سے کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے۔ آپ سے یہ بتائیں کہ آئے دن جو اخبارات کی زینت بنتی ہیں خبریں، ان میں یہ چیز بھی دیکھی جاتی ہے زیادہ تر جو کہ امان اللہ گروپ چھوڑ کے آج اتنے جو ورکر ہیں وہ اس فلاں گروپ میں شامل ہو گئے، فلاں میں شامل ہو گئے، تو اس پہ تھوڑا سا بتائیں۔ اس میں یہ ہے کہ یہ جو لوگ آج ہمیں چھوڑ کے ادھر جا رہے ہیں، یہ پہلے اسے چھوڑ کے یہاں آئے تھے، اور اسی طرح ان کا وتیرہ ہے کہ یہ جدھر دیکھتے ہیں کہ کوئی پلڑا بھاری ہونے جا رہا ہے، پلڑا بھاری سے مراد یہ کہ وہ سمجھتے ہیں کہ یہ باریاں لگی ہوئی ہیں کہ اس دفعہ امان اللہ خان گروپ جیتا ہے اور اگلی دفعہ جو یاسین گروپ جیتے گا، لیکن ایسا ہرگز نہیں ہے، یہ ان کی غلط فہمی ہے۔ وہ سمجھ رہے تھے کہ ہم نے ادھر سے تو مفادات اٹھا لیے ہیں اور اب دوسری سائڈ پہ جا کے بھی مفادات اٹھائیں گے۔ یہ سارے جو ہیں وہ اہم سیٹوں پہ بیٹھ کے وہاں پہ اپنے آپ کو تحفظ دینے کے لیے جاتے ہیں کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم کسی ایسے گروپ میں بیٹھ جائیں کہ جہاں پہ وہ شکست ہو جائے اس گروپ کو اور ہماری سیٹوں کو خطرہ پڑ جائے، ہمیں کل ان سیٹوں سے ہٹا دیا جائے، اس لیے یہ لوگ ادھر جاتے ہیں۔ ادروائز کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ جو اصل ورکر ہے، وہ حقیقی ورکر ہے، وہ ہمارے سے انتہائی خوش ہے اور وہ اپنی جگہ پہ قائم و دائم ہے۔ لاسٹ میں آپ جو سی ڈی اے کے ورکرز ہیں ان کو آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے، کیونکہ الیکشن کی آمد ہے؟ میں اپنے ملازمین سے، چاہے وہ کسی بھی یونین کے ہیں، میں انہیں یہ درخواست کرتا ہوں کہ اگر آپ کو اپنے حقوق چاہیے، بلا تفریق آپ نے اپنے حقوق لینے ہیں، تو بلا تفریق جو کام کرنے والی یونین ہے وہ واحد یونین ہے سی ڈی اے لیبر یونین امان اللہ خان گروپ، اور اس کا ساتھ دیں۔ انشاءاللہ تعالی تمام آپ کے سلب کیے گئے حقوق جو ہیں بشمول پلاٹس، انشاءاللہ تعالی وہ آپ کو ملیں گے۔
جی ناظرین، میرے ساتھ موجود تھے اظہار احمد عباسی صاحب جو چیئرمین CDA لیبر یونین، اور انشاءاللہ نیکسٹ ایک پروگرام کے ساتھ حاضر ہوں گے. فائزہ شاہ کو اجازت دیں. اللہ حافظ.